बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी पिछली वीडियो का मौजू था सहर इश्क। सहर इश्क क्या है? सहर इश्क कौन लोग किया करते हैं और किस वजह से किया करते हैं, इसके ऊपर आज भी हम बात करेंगे। पिछली वीडियो में सहर इश्क की मैंने कुछ अलामतें बताई और उसका जो है वो एक आसान हल बताया जो आम लोग भी कर सकते हैं। जो अगर आपको कोई सही आमिल नहीं मिलता तो आपने उस तरीके से जो है वो अपने आप को बचाना है, अपने आप को सेव करना है। इसकी थोड़ी सी डिटेल और बताना चाहूँगा और इसका आसान इलाज बताना चाहूँगा, ताकि अगर आपको कोई सही आमिल ना मिले तो आप इसमें गिरफ्तार होने से बच सकें। मेरी इस कोशिश से, मेरी इस वीडियो को देखकर सुनकर कोई एक भी अगर साहिब ईमान मुसलमान या किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला साहिब ज़मीर बाज़मीर इंसान, कोई भाई, कोई बहन, कोई बेटा, कोई बेटी अगर इस मुसीबत से बच जाए तो वो एक आने वाली नस्ल को बचाने के मुतरादिफ है। और मेरी इस एफर्ट का मैं समझता हूँ कि मुझे सिला मिल जाएगा अगर किसी एक को भी इसका फ़ायदा हो जाए। चैनल के हवाले से कोई टेंशन नहीं है, ना करे कोई सब्सक्राइब, ना बेशक जो है वो इसको मैं नहीं कहता कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लेकिन जिन लोगों को फ़ायदा होता है वो एक अच्छी बात को फैलाने की नीयत से इसको शेयर ज़रूर करें। सहर इश्क की वजाहत पिछली वीडियो में हो चुकी। मैं उन बातों को यहाँ पे रिपीट नहीं करूँगा, सिलसिला वहाँ जहाँ पे रोका था उससे आगे जोड़ूंगा। इसकी मुकम्मल डिटेल जानने के लिए उस वीडियो को आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं। सहर इश्क करते कौन लोग हैं? सहर इश्क वो लोग करते हैं जो किसी न किसी वजह से एहसास कमतरी में मुब्तला होते हैं, जिनको अपना वो रिश्ता जुड़ने की उम्मीद नहीं होती, या वो लोग जो किसी की दौलत की वजह से, किसी की शोहरत की वजह से उसको हासिल करना चाहते हैं और हासिल करने में उनको जो है वो बहुत सारी रुकावटों का सामना करना पड़ता है। या वो लोग जो खुदा न खास्ता किसी शादीशुदा घर को ख़राब करना चाहते हैं, वो लोग भी सहर इश्क का सहारा लेते हैं। वो लोग जो अपने किसी न किसी हवाले से एहसास कमतरी में मुब्तला होते हैं, जिनकी कोई 1, 2, 3 मरतबा बाज़ दफ़ा शादियाँ होकर टूट चुकी होती हैं, या वो ज़्यादा खूबसूरत नहीं होते, या फिर उनका किरदार लोगों की नज़र में बहुत नेगेटिव हो चुका होता है, वो लोग करते हैं। सहर इश्क वो लोग भी करते हैं जो किसी ऐसे शख्स के साथ, कोई लड़का ऐसी लड़की के साथ शादी करना चाहता है या नाउज़ बिल्लाह कोई गलत ताल्लुक़ कायम करना चाहता है, जिसके साथ उसकी कोई तलख़ी हुई है जो किसी न किसी वजह से उसके अना का मसला बन गई है, या कोई ऐसी तलख़ी दोनों में हुई है, कोई ऐसी वजह, कोई ऐसी दीवार दोनों के दरमियान है, कोई ऐसी नफ़रत दोनों के दरमियान में है जो उसकी ज़िद बन जाती है, तो वो लोग भी सहर इश्क किया करते हैं। ऐसे लड़के, ऐसी लड़कियां, ये लोग सहर इश्क करवाया करते हैं। वजह ये भी हो सकती है कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि वो जिस आमिल के पास जा रहे हैं, जिसको अपना मसला बता रहे हैं, जिससे हमदर्दियाँ ले रहे हैं, जिससे मदद ले रहे हैं, जिससे हेल्प ले रहे हैं, वो आमिल उनके काम के लिए किस चीज़ का और किस तरह इस्तेमाल करेगा। बहुत सारे आमिल जब काम करते हैं तो उस वक्त सिर्फ चंद पैसे लेते हैं, उसके बाद उनकी डिमांड्स वक्त के साथ साथ सामने आती हैं और आपके कुछ लोगों के वहमो गुमान में भी नहीं होता
कि उस आमिल ने उसके लिए कितना गलत, कितना गंदा, कितना नापाक और कितना गलीज अमल किया होगा आपके मकसद के हसूल के लिए और अपने चंद पैसों के लिए। ये वजह भी होती है सैरे इश्क की। इसलिए ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि ये रिश्ते बाद में हजार गुना नफरत का बायस बनते हैं और आपकी आने वाली नस्ल के लिए नाकाबिल तलाफी अजियत का बायस बनते हैं। इसलिए इन चीज़ों से बचना चाहिए। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि जो सहरे इश्क में गिरफ्तार हो चुका है या जो सहरे इश्क में गिरफ्तार हो चुकी है, जिसके ऊपर ये अमल कर दिया गया है या करवा दिया गया है, वो तो इतने मजबूत आसाब या इतने मजबूत उसके होशो हवास नहीं होंगे कि वो अपने इलाज के लिए खुद कुछ करे। उनके लिए क्या किया जाए? इलाज मैं यहाँ पे बता देता हूँ। किसी का ये अलामतें सुनकर जानकर ज़मीर जाग जाए, वो अपने लिए करना चाहे, वो खुद गिरफ्तार है, कोई हमारा बहन, कोई भाई, कोई बेटी, तो वो अपने लिए भी कर सकते हैं। और अगर आपके अजीज़ो कुर्बा में, आपके दोस्तों में, मिलने वालों में कोई और इस मुसीबत में गिरफ्तार हो चुका है या हो चुकी है, वो नहीं कर सकता, तो उसका इलाज आप खुद करें। जिस हद तक हो सके आप लोगों को आमिलों का सामना ना करना पड़े, आप लोग अपना वक्त, अपना पैसा, अपनी इज्जत को महफूज रख सकें। इसके लिए एक तो ये कि जो लोग ये काम करवाते हैं वो मीठी चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वो खिलाने के लिए बाज़ दफ़ा बहुत इसरार करते हैं और बाज़ दफ़ा बहुत जज्बाती हो जाया करते हैं। वो आपको जो गिफ्ट देते हैं या फिर वो जो चीज़ें आपको इस्तेमाल करवाने के लिए इसरार करते हैं, वो उनका दिया हुआ कोई परफ्यूम, कोई खुशबू, कोई बॉडी स्प्रे, कोई सेंट, कोई इत्र, कोई खुशबू भी हो सकती है, कोई भी मीठा भी हो सकता है जो आपको खिलाने के लिए इस्तेमाल करे, और कोई ऐसी खुशबू जो आपको लगाने के लिए इसरार करे कि आप उनकी वो दी हुई खुशबू ज़रूर इस्तेमाल करें या उसको ज़रूर सूंघें या उनके सामने उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। ऐसे जो गिफ्ट होते हैं वो बाज़ दफ़ा चेन, लॉकेट की सूरत में भी जो है वो लड़कियों को दिए जाते हैं। ऐसे गिफ्ट जो हैं वो बाज़ दफ़ा कुछ मुजस्सिम सूरतों की जो है वो मद में भी दिए जाते हैं। ऐसी चीज़ें भी दी जाती हैं, घोड़ा, कुत्ता, बिल्ली, शेर, सांप, कुत्ता, इस तरह के जो बने होते हैं मुजस्समे, वो भी दिए जाते हैं। उसकी वजाहत मैं पिछली वीडियो में कर चुका हूँ। ऐसी चीज़ों से बचना है। ऐसी खुशबू इस्तेमाल करने से जो आपको बहुत ज़्यादा इसरार कर रहा है, ऐसा मीठा इस्तेमाल करने से जो कोई बंदा आपको बहुत ज़्यादा इसरार कर रहा है, आपने बचना है। और सूरह फलक और सूरह नास का अमल मैंने पिछली वीडियो में मैं बताया, उसको इस तरह से किया जाएगा कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, कम अज़ कम 3 मरतबा पढ़ें और मोहब्बत से जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकें वो पढ़ें। और फिर 101 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास इस तरीके से पढ़ें कि पहले सूरह फलक पढ़ी मुकम्मल, उसके बाद सूरह नास पढ़ी मुकम्मल, तो ये एक दाना तस्बीह का गिना जाएगा। फिर सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के दूसरा दाना, इस तरीके से आप पढ़ेंगे 101 मरतबा। ये पढ़ने के बाद जो है वो मरीज़ अगर खुद कर रहे हैं तो वो अपने हाथों पे दम करके चेहरे पे फेर ले और पानी के ऊपर दम करके पानी पिए। अगर आप किसी का इलाज कर रहे हैं तो इसी तरह से आप जो है वो पानी के ऊपर दम करके या किसी भी खाने पीने वाली चीज़ के ऊपर दम करके उसको खिलाएं या पिलाएं। और उसके अलावा मरीज़ को दम कर सकते हैं, उसको दम कर दें। उसकी जो ज़्यादा इस्तेमाल की चीज़ें हैं उनके ऊपर भी आप दम कर सकते हैं, उसके तकिए के ऊपर, उसके बिस्तर के ऊपर, उसके कपड़ों के ऊपर भी जो है वो यही कलाम बरहक, कलाम पाक पढ़ के दम किया जाए। दूसरी चीज़, ऐसे अगर आप किसी का इलाज कर रहे हैं तो उसकी तस्वीर हर वक्त अपने पास रखें
اور جب آپ کو فرصت ملے، جب آپ کے پاس ٹائم ہے، اس وقت آپ لاتعداد بغیر کاؤنٹنگ کے اس طریقے سے پڑھیں گے۔ بسم اللہ شروع میں ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جائے گا، اس کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ، یہ ایک مرتبہ پڑھا میں نے۔ اسی طرح سے آپ پڑھتے جائیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ۔ جب آپ کو اپنا عمل روکنا پڑے کسی سے بات کرنے کے لیے یا کوئی کام کرنے کے لیے، تو اس وقت اس تصویر کے اوپر دم کر دیں اور یہ نیت رکھیں کہ اس کے اوپر جو سحر عشق کیا گیا ہے اس کا اثر ختم ہو جائے، اس کا اثر ٹوٹ جائے۔ اگر آپ اس کو کوئی خوشبو پڑھ کے دے سکتے ہیں تو خوشبو کے اوپر کم از کم 4000 مرتبہ آپ اس طرح سے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ پڑھ کے 4000 مرتبہ پڑھ کے کسی خوشبو کے اوپر اگر کسی کو دیا جائے تو اس کے اوپر سے بھی سحر عشق کا جو اثر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اپنے لیے کرنا چاہتے ہیں، اپنے استعمال کی خوشبو لیں، اس کے اوپر پڑھ لیں اور وہ خوشبو بھی استعمال کریں، اور اس کے علاوہ چلتے پھرتے جب آپ کے پاس فرصت ہے پاکی کی حالت میں اس کو پڑھتے رہیں، اس کلام برحق کو۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے اثر سے محفوظ ہو جائیں گے، آپ اس کی گرفت سے نکل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ اس مصیبت سے نجات پا جائیں گے۔ شادی شدہ عورتوں کے اوپر بھی یہ کیا جاتا ہے، اور زیادہ جو ہے وہ شادی شدہ عورتوں کے اوپر ہی کیا جاتا ہے، اور اس کی واضح علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہوتی ہے کہ جیسے ان کے رشتے میں تلخیاں، لڑائیاں، جھگڑے پیدا ہوتے ہیں تو ان کا جو شوہر ہے وہ بہت زیادہ بیمار رہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کو کوئی سیریس کنڈیشن کی جو بیماری ہے جس میں خدا نخواستہ کینسر، ہارٹ پرابلم، اس طرح کی بیماریوں میں وہ لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو عمل ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ، یہ کیا جائے تو اللہ کے فضل سے یہ نہایت ہی مجرب عمل ثابت ہوتا ہے۔ اور اگر ایسی کسی عورت کے شوہر کو یہ علامتیں محسوس ہوں تو وہ شخص جو ہے وہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا الہ الا اللہ پڑھ کے جب موقع ملے اس کی تصویر کے اوپر دم کر دے، اس کے کپڑوں کے اوپر دم کر دے، اس کے کھانے پینے والی چیزوں کے اوپر دم کر دے، اور اپنے لیے جتنا ہو سکے یا عزیز و یا غفار پڑھتا رہے۔ کم از کم ہر نماز کے ساتھ ایک تسبیح جو ہے وہ پڑھ کے ضرور دم کرے۔ جن عورتوں کے اوپر یہ ہوتا ہے ان کی جو ہے وہ یہ بھی دیکھا گیا کہ ان کی جو صورت ہے، ان کا جو چہرہ ہے، اس میں بڑا واضح چینج آنا شروع ہو جاتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد اگر ان کی وہاں پہ شادی ہو بھی گئی ہے تو ان کی جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ کشش، وہ اٹریکشن، وہ رونق ان کے چہرے پہ آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ تو نکاح سے پہلے پہلے جو ہے وہ اس کا حل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے نکاح ہو گیا اور اس کے بعد تو پھر وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے میں اس چیز کے اوپر کوشش کرتا ہوں بات کروں، اور میں نے آپ کو وہ چیز بتائی ہے جس کو عام پبلکلی کوئی بھی بندہ، کوئی بھی صاحب ایمان، کوئی بھی باضمیر شخص، کوئی بھی اپنے جسم کو، اپنے کپڑوں کو، اپنے کردار کو پاک رکھنے والا کوئی بھی شخص جو کر سکتا ہے۔ باقی اگر یہ سیریس کنڈیشن اختیار کر لے تو اس کا جو ہے وہ علاج پھر اور طریقے سے ہوتا ہے، اور وہی کوئی پراپر عامل کر سکتا ہے جو اس چیز کو سمجھتا ہو، جس کی اس کے اوپر محنت ہے، جس کی ریاضت ہے، جس کا مشاہدہ ہے، جس نے ان چیزوں کو وقت دیا ہے اور جس نے وہ ساری مشقتیں کی ہیں، اور جو ہے وہ اپنے ایمان کی حدود کے اندر رہتے ہوئے اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد کی بتائے ہوئے راستے کے مطابق ان حدود میں رہتے ہوئے
جس نے وہ ساری مشقتیں کی ہوتی ہیں، جس نے وہ ساری محنت کی ہوتی ہے، وہ اس کا علاج کر سکتا ہے۔ لیکن یہ چیزیں یہاں پہ بتانے کا صرف یہ مقصد ہے کہ لوگ کم از کم کوشش ضرور کریں اپنے آپ کو بچانے کی، اور 90% لوگ اگر نکاح سے پہلے یہ علامتیں پکڑی جائیں تو وہ یہ علاج کر کے اللہ کے فضل سے اس مصیبت سے بچ سکتے ہیں، وہ اس چیز سے بچ جاتے ہیں۔ اگر آپ کی بچی جس شخص سے شدید نفرت کا اظہار کرتی تھی اور خود چند دنوں کے بعد، کچھ عرصے کے بعد وہ اس کا نام لینا شروع ہو جائے، وہ وہاں پہ شادی کی خواہش کرے، وہ وہاں پہ شادی کے لیے اصرار کرے، وہ اس کے لیے محبت کا اظہار کرے، اس بچی کے لیے علاج کی طرف آئیں، اس کے اوپر سختی نہ کریں، وہ اپنے آپ میں نہیں ہے، وہ اپنے بس میں نہیں ہے، اس کی زبان، اس کا دماغ، اس کا دل اس کے قابو میں نہیں ہے، وہ جو کر رہی ہے، وہ جو کہہ رہی ہے، وہ اپنی مرضی سے نہیں کر رہی، اس سے کروایا جا رہا ہے، اس سے کہلوایا جا رہا ہے۔ ایسی کیفیت میں اس کے علاج کی طرف آئیں، اس کے اوپر بلا وجہ کی سختی کر کے اور اس کے لیے ٹپیکل قسم کے حربے نہ آزمائیں۔ یہ بہت ساری جگہوں پہ ہوتا ہے، کسی کی بیٹی، کسی کی بہن، خدا نہ خواستہ کسی کی بیوی اگر اس مسئلے میں مبتلا ہے تو آپ نے علاج کی طرف آنا ہے۔ آپ نے اس کو جو ہے وہ اس کے کردار کے اوپر انگلی اٹھا کے، اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ کوئی نیگیٹیوٹی کا، کوئی بے حیائی کا لیبل لگا کے آپ نے اس کو رسوا نہیں کرنا، آپ نے اس کو ذلیل نہیں کرنا، آپ نے اس کے علاج کے لیے کوشش کرنی ہے۔ آپ نے ان علامات کو دیکھنا ہے، سننا ہے، سمجھنا ہے، غور کرنا ہے، تلاش کرنی ہے، اور یہ چیزیں اگر اس کے ساتھ ہو رہی ہیں تو وہ یقین کر لیں کہ وہ بہن، وہ بچی، وہ معصوم ہے، وہ بے قصور ہے، وہ اپنے قابو میں نہیں ہے، وہ اپنی مرضی سے یہ سارا کچھ نہیں کر رہی، وہ اپنی مرضی سے یہ سارا کچھ آپ سے نہیں کہہ رہی، وہ اپنی مرضی سے یہ سارا کچھ نہیں چاہتی، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کوئی شیطان صفت انسان اس کے ساتھ یہ زیادتی کر رہا ہے، اس کے ساتھ یہ دھوکہ کیا جا رہا ہے، اور کس طریقے سے کیا جا رہا ہے وہ اس لڑکی کے، اس عورت کے چاہے وہم و گمان میں بھی نہ ہو، اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا، اور وہ اس مرض میں مبتلا ہوتی ہے۔ اتنی کھول کے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ رشتوں میں غلط فہمیاں پیدا نہ ہوں، رشتوں میں دوریاں پیدا نہ ہوں، رشتوں میں فاصلے نہ پیدا ہوں۔ ہم معصوم بہنوں بیٹیوں کے کردار کے اوپر انگلی اٹھا کے ہم ان کے اوپر کوئی بے حیائی کا لیبل نہ لگائیں، ہم ان کو غلط سمجھ کے اس آگ میں نہ دھکیلیں جس میں ان کو لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے یہ چیزیں جو ہے وہ ساتھ ساتھ آپ کو بتانے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ جتنے لوگ اس چیز سے بچ سکیں ان کو بچایا جائے۔ ہم نے ہمیشہ جائز، سچے اور پاک رشتوں کو جو ہے وہ پرموٹ کیا ہے، پاک رشتوں کو فیور کیا ہے، پاک تعلقات، پاک سوچ، سچے اور پاکیزہ رشتوں کے اوپر میں الحمدللہ بلیو رکھتا ہوں، اور پاکیزہ رشتوں کو جوڑنے کے لیے اور جائز طریقے سے جوڑنے کے لیے، اور جس حد تک جا کے ایسے رشتوں کے لیے عملیات وظائف کرنے کی اجازت ہے اس حد تک ہم ضرور بتاتے بھی ہیں، کرواتے بھی ہیں۔ لیکن اگر کوئی آپ کو نہیں منہ لگاتا، اگر کوئی آپ کے ساتھ رشتہ قائم کرنا نہیں چاہتا، آپ کو کوئی حق نہیں ہے، آپ کسی بھی حوالے سے کوئی اختیار نہیں رکھتے کہ آپ اس کے ساتھ کوئی زبردستی کریں۔ آپ اس طرح کے عملیات کر کے اس کو خرید نہیں سکتے، آپ اس کو ایک آرٹیفیشل محبت میں مبتلا کر سکتے ہیں جو بعد میں
اس سے 1000 گنا زیادہ نفرت میں تبدیل ہو جائے گی، اور وہ نفرت آپ کی آنے والی نسل کو برباد کر سکتی ہے، آپ کی آنے والی نسل کو خراب کر سکتی ہے۔ میں نے خود جو ہے وہ ایک معاملہ اس طرح سے ہوا میرے ساتھ، میں نے ایک جگہ پہ پیغام بھیجا نکاح کے لیے، اور اس کے بعد کسی نے مجھے اس چیز کی آفر دی کہ جی آپ کا یہ کام ہم اس طریقے سے کروا دیتے ہیں۔ تو میرے اللہ کا شکر ہے، صدقہ محمد والے محمد کے میرے مالک نے مجھے قائم رکھا، اور میں ایسے لوگوں کی چال میں نہیں آیا، میں ایسی آفر کو ایکسیپٹ کرنے سے بچ گیا، میں نے اس چیز کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا۔ کمپرومائز صرف اس لیے نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا علم، اس کا شعور، اس کی آگاہی دی ہوئی تھی، اور اسی لیے جس طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے بچایا، اللہ تعالیٰ نے اپنی آخرت خراب کرنے سے مجھے بچایا، کسی معصوم کے جذبات کے ساتھ کھیلنے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بچایا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی بچیں، اور اگر کوئی باضمیر انسان، با کردار انسان جو کسی کے اوپر اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کے اس کو حاصل کرنے کے لیے اس طرح کا قدم اٹھانا چاہتا ہے، تو شاید اللہ کرے کہ اگر وہ اس ویڈیو کو سن کر، دیکھ کر، سمجھ کر اس طرح کی حرکت کرنے سے، اس طرح کا جادو ٹونا، جنتر منتر تنتر، اس طرح کے تعویذات، اس طرح کے سحر کو استعمال کرنے سے بچ جائے، اس طرح کے عملیات سے بچ جائے، اور کسی کے اوپر یہ اس طرح کے عملیات کروانے سے باز آ جائے، تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا اس ویڈیو کو بنانے کا جو مقصد ہے میں اس میں کامیاب ہوں۔ آپ لوگوں کے کوئی جو بھی سوالات ہوں اس حوالے سے، ہمارا واٹس ایپ اینڈ موبائل نمبر 030843796661، 030843796661۔ یہ رابطہ نمبر ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیا جاتا ہے۔ جو لوگ پاکستان سے باہر ہیں ان کے لیے پاکستان کا کنٹری کوڈ 0092۔ اس نمبر پہ اپنا مسئلہ وائس میسیج کی صورت میں ہمیں جو ہے وہ نوٹ کروائیں، اور جواب ملنے کے بعد دیے گئے وقت کے اوپر رابطہ قائم کریں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔